السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، محترم سامعین اور خواتین اسلام، اس وقت آپ سبھی حضرات اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ ملک پورا کا پورا، بلکہ دنیا کے تقریباً ممالک، ایک وبا سے لڑنے میں مصروف ہیں. اس لڑائی میں ایک مسلمان کی حیثیت سے ہماری جو ذمہ داری بنتی ہے، یہ آپ کے سامنے اہل علم مسلسل رکھتے آ رہے ہیں اور آپ حضرات بھی اس کی پابندی کرتے چلے آ رہے ہیں. ملک کے وزیر اعظم نے چند دنوں پہلے شام کے وقت میں تالی یا تھالی بجانے کی ہدایات جاری کی تھی، اور اب ملک کے وزیر اعظم نے بتیاں بجھا کر، چراغ یا موم بتی وغیرہ جلا کر، ایک قسم کے اہتمام کا حکم دیا ہے. آپ یہ بات یاد رکھیں کہ اس کے پیچھے مقصد کیا ہے. تو لوگ دو طرح کی باتیں کر رہے ہیں. سب سے پہلا مقصد تو لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ اس کے پیچھے ان کے اپنی تہذیب، ان کے اپنے مذہب یا ان کی اپنی سیاسی پارٹی کی شان و شوکت بڑھانا یا پھر اس کا اظہار کرنا ان کا مقصد ہے. آپ یہ بات یاد رکھیں کہ ملک کے وزیر اعظم نے آپ سے اس کا مطالبہ بطور اپیل کے کیا ہے، نہ یہ کہ جو ہے کوئی قانون پاس کیا. تو آپ بھی سب سے پہلے اس معاملے کو اسی انداز میں لیں کہ یہ معاملہ جو ہے بس ایک ہدایت انہوں نے جاری کی ہے، جن کو کرنا ہے وہ کر لیں گے، آپ لوگ اس میں ضرورت سے زیادہ دلچسپی نہ لیں. آج ہمارے سامنے اتنے مسائل ہیں کہ ہر مسئلے کو مسئلہ بنا لیں گے تو ہم مسائل کے جنگل میں گھر جائیں گے. کوشش کیجئے کہ مسائل کم سے کم ہوں. مسئلہ یہ ہے کہ اگر وہ تہذیبی شناخت کو زندہ کرنا چاہتے ہیں یا اپنی کسی مذہب و مذہبی رسم و رواج کو لوگوں کے اندر عام کرنا چاہتے ہیں، یا اپنی سیاسی پارٹی کے کسی مناسبت کو وہ زندہ کرنا چاہتے ہیں، تو مسلمان نہ قانوناً اس کا پابند ہے، نہ مسلمانوں کے لیے شرعاً یہ کرنا درست ہوگا. ایسا کچھ کسی کام میں آپ شریک نہیں ہوں گے. شریعت اسلامیہ نے ایسے حالات میں آپ کو جو کرنے کا حکم دیا ہے، وہ آپ کو بتایا گیا ہمیشہ سے کہ آپ اس موقع پر جو کر سکتے ہیں وہ کام ہیں، اپنے گناہوں سے توبہ و استغفار کیجئے، اللہ تعالیٰ سے مناجات کیجئے، دعاؤں کا اہتمام کیجئے، جو شرعی اسباب ہیں ان کے اپنانے کے ساتھ ساتھ جو دنیاوی اسباب ہیں، ڈسٹینس مینٹین کرنا وغیرہ، اس کا اہتمام کیجئے. اس سے زیادہ کی فکر میں ہرگز ہرگز آپ نہ لگیں. اور اگر اس کی وجہ جیسے کچھ لوگ بتا رہے ہیں کہ اس کے پیچھے اصل میں مقصد یہ ہے کہ اس کے پیچھے لوگوں کے اندر کرونا وائرس کا جو کی وبا ہے، اس وبا سے لڑنے والے لوگوں کے اندر ملکی پیمانے پہ ایک جوش و خروش پیدا کرنے کا جذبہ ہے، تو ہم یہ عرض کرنا چاہیں گے کہ یقیناً ملک کے وزیر اعظم کی حیثیت سے اس قسم کے کسی بھی اقدام کو آگے بڑھانے کی کوشش کرنا بڑی اچھی بات ہے، لیکن ہونا یہ چاہیے کہ یہ معاملہ بھی، اس سلسلے میں دی جانے والی ہدایات بھی ایسی ہونی چاہیے جو سب لوگوں کے لیے قابل قبول ہونی چاہیے. یہ جو چراغاں کرنے کا یہ جو انداز ہے، یہ خاص تہذیبی شناخت رکھتا ہے. تو تہذیبی شناخت رکھنے والی چیزوں کو مختلف تہذیبوں سے تعلق رکھنے والی عوام کے سامنے پیش کرنا، یہ خود بتلاتا ہے کہ ہر مسئلے کی طرح اس مسئلے کا بھی دراسہ نہیں ہوا، اس مسئلے کا جائزہ نہیں لیا گیا، یا پھر یہ کہ جان بوجھ کر اس مسئلے کو تھوپا جا رہا ہے. اس لیے ہم یہ گزارش کرنا چاہیں گے کہ ملک کے سبھی مسلمان اور یہاں کا ہر شہری جہاں اپنے اپنے حساب سے اس وبا کے خلاف لڑنے میں حصہ لے رہا ہے، اس کی ہمت افزائی کی جائے. اور آپ یہ بات یاد رکھیں، اللہ کا فضل و کرم ہے کہ مسلمانوں نے اس سلسلے میں جو کام کیا، قوم کے ساتھ جس طرح سے کھڑے ہوئے ہیں، میڈیا اگر تعصب سے ہٹ کر کچھ دینی جماعتوں کو نشانہ بنانے کے جذبے سے آگے بڑھ کر اگر یہ تصویر سامنے لانا چاہے کہ کس حد تک قومی سطح پر مختلف مذاہب کے، مختلف قوموں کے، مختلف بیک گراؤنڈ کے لوگ قومی سطح پہ جڑے ہوئے ہیں، تو وہ مثالیں سامنے لانا خود لوگوں کے اندر جوش اور جذبہ بڑھانے کے لیے کافی ہیں. تو یہ لائٹ وائٹ بند کرنے والی باتیں لوگوں کے اندر وہ جذبہ نہیں پیدا کریں گی. جو باتیں
جو بہتر کام اس سلسلے میں ہو رہے ہیں، لوگ کس طرح ایک دوسرے کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں، لوگ مذہب کے فرق کے بغیر مدد کر رہے ہیں ایک دوسرے کی، ایسی رپورٹیں میڈیا اگر لوگوں کے سامنے لائے، بجائے اس کے کہ کچھ لوگوں کے پیچھے میڈیا ٹرائل شروع کر کے کچھ سیاسی مقاصد کی تکمیل یا کس مخصوص نظریے کی تکمیل میں لگے، میڈیا اگر اس قسم کی چیزیں سامنے لائے اور وزیر اعظم بھی اس قسم کی خدمات کا تذکرہ اپنے خطابات میں کریں، حوالہ دیں، اپنے ٹویٹ میں کریں، اپنے دوسرے من کی بات میں کریں، تو یہ چیز قوم کو موٹیویٹ کرے گی، قوم کو ایک دوسرے کے ساتھ لانے کی کوشش کرے گی، یہ بات ہم کہنا چاہیں گے۔ اور یہ بات بھی ہم آخر میں کہنا چاہتے ہیں کہ اکثر ایسے موقعوں پر کچھ نادان قسم کے لوگ ایک بڑی عجیب و غریب بات کرتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں اگر وہ اپنے مذہب یا تہذیب کی کسی نشانی کو زندہ کرنا چاہتے ہیں تو ہم وہ نہیں کریں گے، اس کے مقابلے میں ہم نعرہ تکبیر بلند کریں گے، ہم اذانیں دینا شروع کریں گے، وغیرہ وغیرہ۔ یاد رکھو یہ کوئی مقابلہ نہیں ہو رہا ہے، کوئی مقابلہ نہیں ہو رہا ہے، اگر سامنے والے اپنی تہذیب اپنے مذہب کے حوالے سے اس قسم سے لوگوں کی اس مصیبت کے موقع پر بھی اس کا استغلال کرنا چاہتے ہیں تو یہ نادانی ہوگی کہ آپ اسے بھی مقابلے کا میدان بنا کر آپ نعرے کا بھی اذان کا اعلان کریں، یہ نہ سمجھی والی بات ہوگی۔ اور ہم یہ بات آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ اذان ایک عبادت ہے، شریعت اسلامیہ نے جن جن مقامات پہ اذان دینا مشروع قرار دیا وہیں دی جا سکتی ہے، اس کے علاوہ کسی اور مقام پر اپنے طور پہ اذان دینا شروع کر دینا شریعت اسلامیہ کی نظر میں ایک بدعت قرار پاتی ہے۔ تو یہ جو طریقہ ہے یہ تو آپ اس طرح سے لوگوں کو اور زیادہ بڑھا رہے ہیں، آپ اسے ایک تہذیبی کشمکش اور تہذیبی ٹکراؤ کی شکل دے رہے ہیں۔ یہاں صورتحال یہی ہے کہ کچھ لوگ غیر موجود چیزوں کو جس کی کوئی حقیقت نہیں اس کو ایک حقیقت بنا کر پیش کرنا چاہتے ہیں کہ یہاں کوئی تہذیب کسی تہذیب سے ٹکرانا چاہتی ہے، آپ ان کی تائید کر کے ان کے مقابلے میں اذانیں دینے کا مطالبہ کر کے ان کی ہمت افزائی کر رہے ہیں۔ یہاں کوئی مقابلہ نہیں ہو رہا ہے، یہاں ہم سب مل کر پوری انسانیت کو بچانے کے لیے ایک بیماری کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ اس حقیقت کو ہرگز ہرگز نہ بھولیں اور اس بات کو یاد رکھتے ہوئے آپ وہی کریں جو ایک اچھے سمجھدار شہری ہونے کے حساب سے آپ کو کرنا ہے۔ ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں اگر یہ تہذیبی شناخت ہے یا ایک مذہبی رسم ہے یا کسی پارٹی کے تاسیس یا اس کی اپنی جو ہے سالگرہ کی مناسبت ہے تو ایک مسلمان کی حیثیت سے آپ کو اس سے کچھ لینا دینا نہیں، اور اگر یہ یکجہتی کی بات ہے، یکجٹ ہونے کی بات ہے تو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ایکجٹ ہونے کے معاملے میں ہم ہمیشہ سے ایکجٹ ہیں، سب مل کے چل رہے ہیں، اور جو لوگ اس معاملے میں تعاون دے رہے ہیں، کس کس سطح پہ تعاون دے رہے ہیں، یہ تعاون سامنے لایا جائے، یہ یکجہتی کو، یہ ایکجٹ ہونے والے جذبے کو تقویت پہنچانے والا جذبہ ہے۔ اور تیسری بات ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ نادانی ہوگی اگر کچھ نادان لوگ یہ فتویٰ دیں، یہ مسئلہ بتائیں کہ وہ جو ہے اگر چراغ جلاتے ہیں تو آپ اذان کہیے، وہ اگر تالی بجاتے ہیں تو آپ تکبیر کہیے، یہ باتیں اسلامی شریعت سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں رکھتی۔ آپ اس بات کو یاد رکھیں کہ ہم اس وقت ایک مصیبت سے گزر رہے ہیں، مصیبت میں ایک دوسرے کے ساتھی بنیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑا کر دعا کرنے والے بنیے، لیکن یہ دعا بھی اس وقت کے ساتھ خاص نہیں، 9 بجے 9 منٹ 9 منٹ کے لیے، یہ ساری باتیں اسلامی شریعت سے کوئی تعلق نہیں رکھتی۔ آپ اس حوالے سے خیال رکھیں کہ ایسی دعائیں رکھنا بھی آپ کے لیے درست نہیں ہوگا۔ اللہ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بات کو سمجھنے کی ہم کو توفیق عطا فرمائے اور اسی کے مطابق ہمیں اپنے حالات سدھارنے سنوارنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔